ہماری اسٹیبلشمنٹ جب کوئی ماورائے آئین اقدام کرتی تھی یا آئین کو معطل کرتی تھی تو وہ قوم کو قوم کے سامنے خود کو نجات دہندہ کے طور پر پیش کرتی تھی. آج قوم جس کرب میں مبتلا ہے قوم اسٹیبلشمنٹ کو اس کا ذمہ دار سمجھتی ہے. لہذا واضح طور پر ہماری بات سن لی جائے کہ اگر کسی کے دل و دماغ میں ملک پر مارشل لا مسلط کرنے کا ارادہ ہے تو آزادی مارچ کا رخ ان کی طرف پھیر دیا جائے گا اور کبھی بھی پاکستان پر آمریت کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. ساتھ ہو تو کوئی طاقت ہمارا راستہ نہیں روک سکتا. جیت آپ کا ہوگا, جیت غریبوں کا ہوگا اور حکومت بھی غریبوں کا ہوگا. آپ سب کا بہت مہربانی, آپ کا میں شکر گزار کرنا چاہتا ہوں کہ آج تک آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور امید ہے کہ ہمیشہ آپ مل کے جدوجہد کریں گے, ہمیشہ آپ مل کے جدوجہد کریں گے. آپ نے سازش کو پہلے بھی دیکھے ہیں, آپ نے دھاندلی پہلے بھی دیکھے ہیں, آپ نے سلیکٹڈ حکومتیں بھی پہلے دیکھے ہیں اور بھٹو شہید کے وقت میں آپ نے وہ نو ستارے بھی دیکھے تھے, آپ نے ان نو ستارے کا بھی مقابلہ کیا تھا. تو آپ بھٹو شہید کا نواسا کے سامنے, بی بی شہید کا بیٹا کے سامنے ایک ستارہ کھڑا ہے, سیاسی یتیموں کا ٹولے گھوم رہے ہیں, کئی خدا بخش کا گھٹدار ہمارے سامنے الیکشن لڑ رہے ہیں اور پورا پاکستان آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. پورا پاکستان 17 اکتوبر کو اپنے ٹی وی اسٹیشن آپ کی طرف دیکھ رہے ہوں گے, لڑکانوں کے عوام کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ کیا لڑکانوں کے عوام شہید بی بی کی شہادت کے 10 سال بعد کیا لڑکانوں کے عوام دین کے ساتھ ہے یا وفا کے ساتھ ہے, کیا لڑکانوں کے عوام شہید بی بی کے دین کے ساتھ ہے یا یہ سازشی غدار ستارہ کے ساتھ ہے. فیصلہ آپ کا ہے, فیصلہ آپ نے کرنا ہے. آپ نے اتنی بڑی تعداد میں باہر نکلنا ہے تاکہ یہ دھاندلی نہ کر سکے, تاکہ یہ چوری نہ کر سکے.